السلام علیکم ناظرین، آج جو چیز میں آپ کو دکھانے جا رہا ہوں ناظرین، یہ جو ہے ہمارے علاقے کا بہت ہی مشہور جڑی بوٹی پلمت ہے ناظرین۔ یہ پلمت جیسے کہ یہاں لگی ہوئی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ہم اس کو اس لیے توڑ رہے ہیں کہ ہم اپنے گھر کے لیے لے جائیں گے، تو یہ کسی بھی وقت ہمارا کام آ سکتی ہے۔ تو ناصر بھائی تھوڑا زوم کر کے دکھائیں۔ یہ ناظرین یہ اس ٹائپ کے جو ہے نا، اس ٹائپ کا یہ زمین سے نکلتی ہے۔ پھول اس ٹائپ کے ہیں، اس کے پتے اس ٹائپ کے ہیں۔ تو یہ میرا ہاتھ میں بھی ہے ناظرین۔ تو ناظرین یہ پلمت ہے۔ پلمت بہت ہی ایک مفید جڑی بوٹی مانی جاتی ہے، جو کہ پیٹ درد، معدے کا درد، شوگر کی بیماری، اگر شوگر لیول کسی کا ہائی ہو تو یہ پلمت کھلانے سے شوگر لیول کافی حد تک کم بھی ہو جاتا ہے، اور شوگر والا مریض کا اکثر بلڈ پریشر بھی اوپر ہو جاتا ہے، تو یہ ہائی ہو جاتا ہے، وہ برابر کرتا ہے۔ تو ناظرین پرانے زمانے میں جب علاج کا سہولیات نہیں ہوتے تھے تو لوگ یہ جڑی بوٹیاں یوز کرتے تھے۔ مختلف قسم کی جڑی بوٹیاں ہمارے بزرگ لوگ ہمیں بتاتے ہیں، چونکہ آج کل ہم کوشش نہیں کرتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ ہربس کے بارے میں ہماری نوجوان نسل کو نالج نہیں ہے، چونکہ آج تک ایک کا دکھ کے علاوہ کسی نے اس کے اوپر توجہ ہی نہیں دی پڑھائی کے بارے میں۔ تو میں اپنے سوسائٹی کے تمام بھائیوں سے، بزرگوں سے، ماؤں بہنوں سے اور سیاسی لوگوں سے گزارش کروں گا کہ اپنے بچوں کو اس کے اوپر بھی تعلیم دلوانے کی کوشش کریں، یا ہربس کو پڑھانے کی کوشش کریں، تاکہ یہ پوری عالم انسانیت کے لیے ایک خدمت ہے۔ کسی ایک انسان کی جان بچاؤ تمام انسانیت کی جان بچانے کا برابر ہے، ایک کو مارو تمام کو مارنے کا برابر ہے۔ تو کیوں نہ ہم اور آپ مل کر کوشش کریں، یا ہربس کو جو ہے نا مطلب ہمارے علاقے کے اندر لوگوں کی نالج کو بڑھائیں اور معاشرے کو ہم اس کے ذریعے سے فائدہ پہنچائیں۔ ناظرین بے فکر ہو کہ میں اس کو ابھی کھاؤں گا، چونکہ میں نے پہلے بھی اس کو یوز کیا ہے۔ یہ پیراسٹامول کی دوائی سے بہت کڑوی ہے، تو یہ اس کا پتے میں نے کھایا، پھر اس کے پھول کھایا ناظرین۔ اب اس کا پورا تنا بھی میں کھا سکتا ہوں۔ کڑوی تو بہت ہے ناظرین، لیکن علاج بھی ہے۔ یہ جتنا کڑوی ہے لیکن اتنا علاج بھی ہے ناظرین۔ میں گزارش کروں گا پلمت جہاں بھی ملے آپ لوگ اپنے گھر میں رکھیں، اس کو سکھا کے بھی آپ سردیوں میں کسی بھی ٹائم میں آپ اس کا پانی بنا کر آپ یوز کر سکتے ہیں۔ تو ایک دفعہ ناظرین پھر سے بتاؤں گا، اس کا نام پلمت ہے۔ پلمت جو ہے جملہ پیٹ کے درد کے امراض کے علاوہ شوگر کے مختلف بیماریوں کے لیے بہت آزمودہ نسخہ ہے۔ برائے مہربانی اس کو ضرور استعمال کیجیے گا اور اپنے گھر میں رکھیے گا۔ بچے کا کیڑوں کی وجہ سے درد ہو، معدے کا درد ہو، انتڑیوں میں درد ہو، آپ کا گردوں میں درد ہو، اپنڈیسائٹس کا ہی پین کو بعض اوقات یہ ریلیف کرتی ہے، باقاعدہ پلایا ہوا ہے مطلب بزرگوں نے۔ تو میں گزارش کروں گا اس کو ضرور اپنے گھر میں رکھ کر تو آپ لوگ یوز کریں۔ میں اور ناصر بھائی یہاں سے گزر رہے تھے تو مجھے دکھائی دی، تو میں نے فوراً سوچا اپنے ناظرین کو اس ٹائپ کا بھی ایک ویڈیو بناؤں گا۔ ناظرین اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئے تو آپ لوگ لائک کیجیے گا اور اس کو شیئر بھی کیجیے گا۔ تو میں انشاءاللہ اگر آپ لوگوں کو اگر ہربس کے بارے میں اگر آپ لوگ انٹرسٹڈ ہیں تو آپ کمنٹس میں بتا دیجیے گا، میں مزید مختلف قسم کے ہربس کے بارے میں آپ کو ویڈیوز بنا کے میں بھیجوں گا اور آپ لوگ استفادہ حاصل کریں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔